ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفيق الهي اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کا سلسلہ چل رہا ہے. فرمایا کہ اگر کسی سے امداد کی توقع ہو تو وہاں ظالم کی شکایت جائز ہے. اگر کسی سے امداد کی توقع ہو تو وہاں ظالم کی شکایت جائز ہے اگر کسی سے اس کی بھی توقع نہ ہو, نہ وہاں کسی اس کی بھی توقع نہ ہو, وہاں بھی شفائے غیظ کے لیے ظالم کی برائی کرنا جائز ہے. مگر جہاں شفائے غیظ بھی نہ ہو, نہ کسی نے تم پر ظلم کیا ہو, وہاں محض بلا وجہ غیبت کرنا اور تاویل کر کے اپنے فعل کو مباح میں داخل کرنا سراسر تلبیس و خداع ہے, دھوکہ ہے, شیطان کی تلبیس ہے. یعنی ایک تو یہ ہے کہ کسی نے کسی پر ظلم کیا, اب اس کو یہ توقع ہے, امید ہے کہ فلاں کے پاس میں جاؤں گا تو وہاں پر میری داد رسی ہو جائے گی, میری مدد ہو جائے گی, اس لیے جا کر اس ظالم کی شکایت کر دی کہ بھائی فلاں نے مجھ پر یہ ظلم کیا ہے, آپ میری مدد کریں. تو اس امید پر اگر یہ شکایت کی تو جائز ہے, کوئی حرج کی بات نہیں. اور اسی طرح کسی نے ظلم کر دیا, اب ظلم کرنے کے بعد ایک انسان کے اندر ایک غیظ کی سی کیفیت پیدا ہوتی ہے, اندر کا غصہ. اب وہ غصہ کیسے نکالے؟ تو اس شفائے غیظ کے لیے اس نے ظالم کی برائی کی, شفائے غیظ کے لیے اندر کا بوجھ ہلکا ہو جائے, ایک اندر کی گھٹن ہے وہ دور ہو جائے. تو حضرت نے فرمایا کہ یہ بھی جائز ہے, شفائے غیظ کو دور کرنے کے لیے شفائے غیظ کی وجہ سے ظالم کی برائی جائز ہے. مگر جہاں شفائے غیظ بھی نہ ہو, نہ کسی نے تم پر ظلم کیا ہو, وہاں محض بلا وجہ غیبت کرنا اور تاویل کر کے اپنے فعل کو مباح میں داخل کرنا سراسر تلبیس اور خداع ہے. اور اکثر ایسا ہوتا ہے. یعنی پہلی دو صورتیں تو جائز, ایک صورت تو یہ جائز کہ ظالم کی شکایت کسی حاکم کے پاس کی, کسی بڑے کے پاس کی, جہاں پر داد رسی کی امید ہے تو ظاہر ہے کہ جائز ہے, مدد لے سکتا ہے. اور ایک ایسی جگہ ہے کہ مدد تو نہیں مل سکتی لیکن اپنے اندر کا غیظ دور ہو جائے گا, اندر کی گھٹن دور ہو جائے گی, اس نے کسی کو سنا دیا, یہ بھی جائز ہے. لیکن جہاں پر کسی نے ظلم ہی نہ کیا ہو, نہ کسی سے کوئی تکلیف پہنچی ہو, اور آج کل اکثر ایسا ہوتا ہے کہ دل ہی دل میں کسی سے بدگمانی آ جاتی ہے, ایک وہمی طور پر, خیالی طور پر, تصوراتی طور پر بس بدگمانی آ گئی, فلاں آدمی ہے اس نے مجھے سلام نہیں کیا, آج تو میں نے اس کو سلام کیا تھا, آج تو وہ سیدھے میں مجھ سے بات نہیں کی, آج تو میرے سلام کا جواب نہیں دیا, کیا پتہ خاموشی سے دے دیا ہو. اب دل میں بدگمانی آ گئی, بدگمانی کے جی لگتا ہے کہ یہ تو مجھ سے ناراض ہے, کہیں پر بیوی کو شوہر سے بدگمانی, کہیں بیوی کو شوہر سے بدگمانی. اور ایسا ہوتا ہے, گھروں کے اندر یہ معاملات بہت زیادہ ہوتے ہیں کہ بیٹھے بٹھائے بیوی نے سوچ لیا کہ شوہر تو مجھ سے ناراض ہے, حالانکہ شوہر کے وہم و گمان میں بھی نہیں. ٹھیک ہے, انسان ہے, اس پر بہت سے تفکرات ہوتے ہیں, باہر کی دنیا کے 100 کام ہوتے ہیں,
کسی کا لینا ہے، کسی کا دینا ہے، کوئی کاروبار کے مسائل ہیں، کوئی ملازمت کے مسائل ہیں، کبھی انسان ہوتا ہے اپنے خیالات میں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بیوی سے ناراض ہے۔ اب بیوی نے اندر یہ خیال پکا لیا، پھر اس کے بعد میں وہ فون پر اپنے گھر پر یہ بھی کہتی ہے کہ ہاں شوہر تو جو ہے وہ اس سے ناراض ہے، ابھی اندر کی گھٹن دور کر رہی ہے۔ وہ گھٹن کیا ہے؟ خیالی ہے، وہمی ہے، تصوراتی ہے۔ یہ ہے وہ کہ جہاں شفائے غیظ بھی نہ ہو، نہ کسی نے تم پر ظلم کیا ہو، بلا وجہ بیٹھے بٹھائے بدگمانی پیدا کرنے لگتا ہے کہ جی ناراض ہے، اور پھر غیبت کر کے اور تعویل کرنا کہ بھائی یہ تو جائز کام ہے نا، کیونکہ میں اپنے اندر کی گھٹن کو دور کر رہا ہوں، تو یہ خطرناک بات ہے۔ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں اس پر سخت پکڑ ہوتی تھی۔ میں نے پہلے بھی واقعہ عرض کیا تھا کہ ملتان میں حاجی محمد شریف صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے اجل خلفاء میں سے تھے، انگریزی دان تھے، ماسٹر تھے، اسکول میں ٹیچر تھے، لیکن اس درجے اصلاح کا اہتمام کیا کہ حضرت کے مجازین میں سے ہوئے اور اس علاقے میں بڑا عزت کا فیض پھیلا۔ اچانک خیال آ گیا، ایک دن خانقاہ میں مقیم تھے اور جا کر حضرت سے کہا کہ لگتا ہے کہ آپ مجھ سے ناراض ہیں۔ بس حضرت کو سننا تھا، حضرت کو غصہ آ گیا، ارے شیخ سے بدگمان ہوتے ہو، اگر میں تم سے ناراض ہوتا کیا میں تمہاری خدمت کو جاری رکھتا اصلاح و تربیت کی؟ کیا میں دل کے اندر بات رکھتا، خیانت کرتا اپنے شیخ پر؟ اتنا عدم اعتماد، لگتا ہے کہ آپ مجھ سے ناراض ہیں۔ فرمایا کہ ابھی اسی وقت بستر اٹھاؤ، سامان اٹھاؤ اور خانقاہ سے نکل جاؤ، اب تمہیں یہاں رہنے کی اجازت نہیں۔ سخت ناراضگی۔ اب ایسے وقت میں خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ وسیلہ بن جایا کرتے تھے، اور خواجہ صاحب کا ایک عجیب اپنے شیخ کے ساتھ بڑا والہانہ تعلق تھا، بڑا عشق اور محبت کا جس کو کہتے ہیں تعلق تھا، بڑی محبت عشق حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات سے۔ کہ ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا درمیان میں، کہ تحریکات کا زمانہ تھا، جب بھی پاکستان اور ہندوستان کی تحریک چل رہی تھی، حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ پاکستان کے حامی تھے، اور حضرت کے شاگرد اور خلفاء بڑے بڑے مشاہیر علماء قائد اعظم کے ساتھ اس تحریک میں شانہ بشانہ شریک تھے، پاکستان کی آزادی کی تحریک۔ تو ایسے وقت میں حضرت پر قاتلانہ حملہ بھی ہوا، کیونکہ علماء کا ایک گروپ تھا جو پاکستان بننے کے مخالف تھا، ان کی رائے کا اختلاف تھا لیکن آپس میں ایک دوسرے کے خلاف نہیں تھے، رائے کا اختلاف تھا، کبھی کسی نے ایک دوسرے کی بے ادبی نہیں کی، کبھی ایک دوسرے کا برائی سے ذکر نہیں کیا، ادب اور احترام بھی پورا پورا تھا۔ ایک یہ کہتے تھے، ایک گروپ یہ سمجھتا تھا کہ انگریز کو نکال دو، ہندو کے ساتھ تو ہم نبڑ لیں گے، گزارا کر لیں گے، لیکن مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، اور حضرت کی رائے بڑی صاحب تھی، آج اس کا کھلی آنکھوں مشاہدہ ہوتا ہے کہ بھائی اس سفید ناگ سے یہ کالا ناگ زیادہ خطرناک ہے، یہ جو ہندو ہے نا کالا ناگ، فرماتے تھے یہ زیادہ خطرناک ہے۔ آج دیکھ لیں ہندوستان کے اندر ہندوتوا کے نام سے جو تحریک چل رہی ہے، یا تو ہندو بن جاؤ یا یہ ملک چھوڑ دو، چاہے وہ مسلمان ہے، عیسائی ہے، سکھ ہے، پارسی ہے، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، یا تو ہندو مذہب کو اختیار کر لے ورنہ ہندوستان سے نکل جائے۔ اور پوری تحریک ہے کسی طرح سے مسلمان لڑکیوں کو ہندو لڑکوں کی نکاح میں شادی میں لایا جائے، یعنی ایک عجیب وہاں پر یہ چیز چل رہی ہے۔ کہا کہ جی اچھا اگر آپ کسی مسلمان لڑکی سے شادی کر لیں آپ کو روزگار بھی ملے گا، آپ کو اتنا پیسہ بھی ملے گا، آپ کو نوکری بھی ملے گی، اب مکان ملے، نوکری ملے، پیسہ بھی ملے، یوں کر کے وہ ہندو لڑکے مسلمان لڑکیوں کو بسا رہے ہیں، ایک الحاق جو ہے وہ پھیل رہا ہے۔ تو ایسے میں حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی رائے کی قدر معلوم ہوتی ہے کہ حضرت کی نظر کہاں پر تھی کہ اس کالے ناک سے ہمارا گزارا نہیں ہو سکتا۔ حضرت پر قاتلانہ حملہ ہوا، خانقاہ میں تھے، دوپہر کا وقت تھا، سید علی میں آرام فرما رہے تھے، کوئی شخص آیا، اس نے گلا دبانا شروع کیا، جب حضرت کی آواز نکلی جب گلا دبنے لگا تو خدام آس پاس سے موجود آ گئے، پکڑ لیا رنگے ہاتھوں، قاتلانہ حملہ تھا، کہا کہ اس کو پولیس میں لے کر جائیں گے۔ حضرت نے فرمایا کہ نہیں چھوڑ دو،
خود نہیں آیا، کسی کا بھیجا ہوا آیا، چھوڑ دو، معاف کر دیا، چھوڑ دیا، اور وہ شخص جا رہا تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، روتا ہوا جا رہا تھا. اب حضرت صبح کے وقت چہل قدمی کے لیے جایا کرتے تھے فجر کے بعد جنگل کی طرف، اور جنگل جا کر وہاں سے اشراق پڑھ کے پھر واپس آتے تھے. جہاں پر حضرت کا مزار ہے وہاں جنگل ہے، وہاں تک حضرت جاتے تھے، وہاں پہ چھوٹا سا ایک مسلح سا تھا، وہاں اشراق پڑھ کے واپس آ جاتے تھے. تو کہا کہ جی کوئی آپ کے ساتھ ہونا چاہیے، اکیلے آپ جاتے ہیں، کوئی راستے میں حملہ کر دے پھر کیا ہوگا. تو پہلے تو حضرت نے قبول نہیں فرمایا. اس پر عرض کر رہا ہوں کہ خواجہ صاحب کا عشق و محبت کیسا تھا. تو کہا کوئی ساتھ جانا چاہیے. بڑی مشکل کے بعد جب حضرت نے اس بات کی حامی بھری کہ اچھا چلو کوئی ساتھ جانا چاہیے، تو کون ساتھ جائے گا؟ خواجہ صاحب نے کہا کہ میں ساتھ جاؤں. فرمایا کہہ رہے تم تو جو ہو مجھے چین بھی نہیں لینے دو گے، کیونکہ خواجہ صاحب جس بے تکلفی کے ساتھ گفتگو کرتے تھے کسی اور کی ہمت نہیں ہوتی، ڈانٹ بھی بہت پڑتی تھی، سخت ڈانٹے پڑے خواجہ صاحب کا، سخت مواخذے ہوئے. ایک مرتبہ ایسی پابندی لگی کہ 6 مہینے تک اشعار کہنے پر پابندی، اور خواجہ صاحب فی البدی شاعر تھے، فطرتاً شاعر تھے کہ خود بخود شعر اندر سے ابلتے تھے. اب زبان کو دستی رومال سے پکڑے رہتے تھے کہ وہ شعر نہ نکل جائے، شیخ کی بات کی مخالفت نہ ہو جائے. تو پھر طے یہ ہوا کہ حضرت کے خادم تھے بھائی نیاز. کہا جی بھائی نیاز جو ہے یہ آپ کے ساتھ جائیں گے. کہا کہ ٹھیک ہے. اب بھائی نیاز جانے لگے ساتھ، روز جا رہے ہیں آ رہے ہیں. اب خواجہ صاحب کو اس میں بھی بڑا لطف آ رہا. ایک دن خواجہ صاحب نے بھائی نیاز سے کہا کہ بھائی نیاز بڑے مزے آ رہے ہیں، بڑے مزے آ رہے ہیں، حضرت کے ساتھ جاتے ہو، حضرت کے ساتھ آتے ہو، یعنی ایک ماہیت مل رہی ہے، آنا جانا ساتھ ہو رہا ہے. تو بھائی نیاز جیسے بڑے سادہ آدمی تھے، بہت سادہ آدمی تھے، اتنے سادہ کہ شادی ہوئی ان کو پتہ ہی نہیں کہ بیوی کس مرض کی دوا ہے. حضرت کو محسوس ہوا کچھ دن گزر گئے کہ اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ بیوی کس مقصد کے لیے ہے. تو حضرت نے بلایا اور پوچھا کہ بھائی نیاز یہ تو بتاؤ تمہاری بیوی مرد ہے کہ عورت؟ تو کہنے لگے کہ حضرت کپڑوں سے تو عورت لگتی ہے، کپڑوں سے تو عورت لگتی ہے. حضرت سمجھ گئے کہ اسے کچھ بھی نہیں پتا. تو کسی سے کہا کہ پھر اس کو سمجھاؤ، بیوی کا حق تو ادا کرے. پھر اللہ نے بیٹا دیا تو آئے خوشی خوشی کے بڑے ابا نام رکھ دے اللہ نے بیٹا دیا ہے. تو فرمایا کہ دیکھ بھائی نیاز کے وزن پر تو ایاز ہے، تو تیرے بیٹے کا نام رکھتا ہوں ایاز، لیکن اب یہ بتا دوں کہ اس کے بعد اس وزن پر اور کچھ بھی نہیں ہے. اب اگر تیرے بیٹا پیدا ہوا تو نام رکھوں گا پیاز. تو بڑے بے تکلف تھے اور حضرت سے کھل کے بات بھی کرتے تھے، سادگی تھی نا، کوئی طبیعت میں حجاب نہیں تھا. تو خواجہ صاحب نے کہا کہ بھائی نیاز آج کل میں بڑے مزے آ رہے ہیں، حضرت کے ساتھ جاتے ہو آتے ہو. کہتے ارے کیا خاک مزہ آ رہا ہے، نہ یوں بن پڑے نہ وہ بن پڑے. کہا کہ کیا ہوا؟ کہا جی حضرت جا رہے تھے راستے میں تو ایک شاخ درخت کی وہ نیچے تھی، تو جب بڑے ابا قریب ہوئے تو میں نے کہا کہ حضرت یہ شاخ ہے درخت کی، لگ نہ جائے. تو کہا کہ اب بتایا کہ جب سر پر آ گئی بالکل اگر لگ جاتی تو کیا ہوتا، پہلے سے کیوں نہیں بتایا تھا؟ کہنے لگے دوسرا دن ہوا تو جب وہاں سے گزر رہے تو میں نے پیچھے سے کہا، دور سے کہا، بڑے ابا یہ شاخ ہے. تو کہا کہ میں اندھا ہوں مجھے نظر نہیں آتی. تو کیا خاک مزہ آ رہا تھا، یوں بن پڑے نہ یوں بن پڑے. اب خواجہ صاحب ایسے عاشق تھے اس بات میں ان پر وجد طاری ہو گیا اور کھڑے ہو کے چکر لگانے لگے ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر. تو ایسے عاشق زار تھے، تو جب کسی کا مواخذہ ہوتا تھا، پکڑ ہوتی تھی، تو خواجہ صاحب وسیلہ بن جاتے تھے. تو خواجہ صاحب نے کہا کہ حضرت معاف فرما دیں، اس سے غلطی ہو گئی ہے، ہوشیار پور کے پنجاب کے رہنے والے تھے، کہاں جائے گا؟ کہا کہ نہیں، اس کی بات سے مجھے سخت تکلیف پہنچی ہے، اسی وقت چلا جائے. کہا جی ابھی نماز کا وقت ہے، ظہر کی نماز کا، نماز پڑھنے کی اجازت تو دے دیں.
تو کہا کہ نماز پڑھنے بھی نماز بھی اس طرح سے پڑھے کسی ستون کی آڑ میں کہ میری نظر اس پہ نہ پڑے، مجھے سخت تکلیف پہنچی. اب اس کے بعد سامان اٹھایا، روتے ہوئے چلے گئے. وہاں جا کے خط لکھا معافی کا. اور اللہ والوں کے دل میں اپنی ذات کے لیے تو بوجھ نہیں ہوتا، یہ برائے اصلاح ہوتا ہے. کسی کا مواخذہ، کسی کی پکڑ، کسی کی عزت نفس کو پامال کرنے کے لیے نہیں ہوتی، کسی کو نیچا دکھانے کے لیے نہیں ہوتی. وہ مواخذہ برائے اصلاح ہوتا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ اس کے اندر درستی آئے، اس کے اندر کی خرابیاں دور ہو جائیں. اسی لیے حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ کوئی اگر اجنبی آدمی ہے اور اس اجنبی آدمی کے اندر 99 خرابیاں ہیں اور ایک خوبی اس کے اندر ہے، تو میری نظر اس کی 99 خرابیوں پر نہیں ہوتی، ایک خوبی پر ہوتی ہے. اچھا، ایک اچھائی تو اس کے اندر ہے نا، ایک خوبی تو اس کے اندر ہے، تاکہ اس کی بدگمانی دل میں نہ آئے، اس کی حقارت دل میں نہ آئے، ایک خوبی پر نظر ہے. لیکن جس آدمی کی اصلاح اور تربیت کا تعلق مجھ سے ہے، اگر اس کے اندر 99 اچھائیاں ہیں اور ایک خرابی ہے، تو پھر یہاں میری نظر اس کی 99 خوبیوں پر نہیں ہوتی، ایک خامی پر ہوتی ہے. ایک خرابی بھی اس کے اندر کیوں رہے؟ کیونکہ اگر اس کی خرابی کو دور نہ کیا گیا، یہ تو اس امانت میں خیانت ہو جائے گی، اس تعلق کے حق میں کوتاہی ہو جائے گی. تو خط لکھا حاجی محمد شریف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اور اللہ معافی چاہی، معاف کر دی، دوبارہ آنے کی اجازت دے دی. اس پر حضرت ایک شعر کہا کرتے تھے، فرمایا کرتے تھے، اور یہ واقعہ حضرت نے خود اپنے مکتوبات کے اندر لکھتا، مکتوبات اشرفیہ کے نام سے حضرت کے مکتوبات چھپے ہوئے، اس میں خود یہ واقعہ بھی لکھا، اور بڑے لطف لے کر یہ واقعہ سنایا بھی کرتے تھے کہ میرے شیخ نے کس طرح میرا مواخذہ کیا. آج تو کسی کے ساتھ ایسا کرے بھاگ جائے گا چھوڑ کر کہ اچھا میری تو بےعزتی کر دی. لیکن وہی بات کہ وہاں تو انا کو فنا کرنا تھا اور وہ کر چکے تھے، اور ایک در کو مضبوطی سے پکڑ چکے تھے. یک درگیر و محکم گیر سلوک کا مسئلہ ہے کہ ایک در کو مضبوطی سے پکڑ لے اور یہ یقین رکھے کہ بس میں یہیں سے فیض یاب ہوں گا، اس کے علاوہ کوئی اور در نہیں کہ جہاں سے فیض یاب ہو سکے. کیونکہ اگر ہر جگہ پر جائے گا نا، ادھر بھی گیا، ادھر بھی گیا، ادھر بھی گیا، تو کیا ہوگا؟ ہر جائی بنا ہوگا، اور ہر جائی بنے سے کبھی آدمی فیض یاب نہیں ہوتا. ایک در کو مضبوطی سے پکڑ لے. میرے حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ شعر کہا کرتے تھے، فرمایا کرتے تھے کہ بس ایک در پہ عمر محبت گزار دی. اپنے شیخ کے ساتھ اپنے تعلق کو بیان کرتے تھے، بس ایک در پر عمر محبت گزار دی، فاروق جبین شوق جھکاتے کہاں کہاں. بس ایک در پر عمر محبت گزار دی، فاروق جبین شوق جھکاتے کہاں کہاں. کس کس در پہ جاتے، کہاں کہاں حاضری دیتے، کہاں کہاں ماتھے ٹیکتے، بس ایک در پہ زندگی گزار دی. یک در کی رو محکم کی. تو شیر کہا کرتے تھے، فرماتے تھے کہ کتنا لطف بھرا تیرا یہ عتاب تھا، کتنا لطف بھرا تیرا یہ عتاب تھا. اور حقیقت یہی ہے کہ بڑا کچھ کہے، باپ ہے، شیخ ہے، استاد ہے، اگر کچھ کہے تو ضبط کرنا چاہیے، برداشت کرنا چاہیے، طبیعت میں تیزی نہیں آنی چاہیے. پھر دیکھ اللہ تعالیٰ کیسے باپ جو ہے مفتو کر دیتا ہے، دل پر اللہ تعالیٰ حکمت کو کے خزانے کھول دیتا ہے. کتنا لطف بھرا تیرا یہ عتاب تھا، کیونکہ جب برا لگتا ہے نا آدمی کو، اس کا سبب تکبر اور بڑائی ہوتی ہے، تو پھر تکبر اور بڑائی کے ساتھ وہ دروازے نہیں کھلتے، بند ہو جاتے ہیں، انسان اپنی انا کا شکاری پجاری بن جاتا ہے. اس انا کو تو شکار کرنا چاہیے، اس کا پجاری نہیں بننا چاہیے، اس کو پامال کرنا چاہیے. بس ایک در پہ عمر محبت گزار، فرماتے تھے کتنا لطف بھرا تیرا یہ عتاب تھا. اور ساری کامیابیوں کا یہی پد ہے باپ تھا، ساری کامیابیوں کا یہی فتح ہے باپ تھا کہ خانقاہ سے دھکے لگے، سامان نکال، سامان سمیت نکالا گیا، اللہ نے کامیابیوں کے دروازے کھول دیے، شیخ کی نظر کرم پڑ گئی، اور بہت سی ایسی خرابیاں جو اندر موجود تھیں اس کی اصلاح ہو گئی. کس چیز سے ہوئی؟ جب نکالے گئے تو اصلاح ہوئی، پھر اپنی خرابیوں کا پتہ چلا. تو یہ جو بات آخر میں حضرت نے فرمائی کہ جہاں شفائے غیظ بھی نہ ہو، نہ کسی نے ظلم کیا ہو،
وہاں محض بلا وجہ غیبت کرنا اور تعویل کر کے اپنے فعل کو مباح میں داخل کرنا سراسر تلبیس و خداع ہے، یعنی دھوکہ ہے، شیطان کی تلبیس ہے، اسے دھوکہ لگ گیا ہے کہ گناہ بھی کر رہا ہے اور اس میں دھوکے کے اندر بھی مبتلا ہے، بھلا یہ توبہ کیسے کرے گا؟ اپنے کو گنہگار ہی نہیں سمجھے گا تو توبہ کس طرح سے کرے گا؟ اس لیے اپنے ایک نفسانیت کی تسکین کے لیے، نفس کو مزہ دینے کے لیے کبھی اس قسم کی بات نہیں کرنی چاہیے کہ کہیں پر بیٹھ کر کسی کا ذکر شروع کر دیا جائے اور اس طرح سے جیسے اس نے کوئی ظلم کیا ہے، حالانکہ ایسی بات حقیقتاً موجود رہی ہے۔ اس لیے یہ بھی غیبت کے اندر داخل ہے، اور اس تلبیس اور دھوکے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والآخرۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین۔ اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سیدنا ومولانا محمد وسلم۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك۔ اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير۔ اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى۔ اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمان وحسن الخلق والرضا بالقدر۔ اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرغنا وارض عنا، وأرغنا وارض عنا۔ اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء۔ اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نعمتك وجميع سخطك۔ اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة۔ اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار۔ اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله۔ وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين۔